السلام علیکم دوستو، تسی ویکھ دے پیو پاک پتن کا اس تے میں جڑا دوست احمد فراز دوستو صاحب، تو پہلے ریکویسٹ ہے چینل نو سبسکرائب کر لو، فیس بک والے براویر پیج نو فالو کر لو، بہت شکریہ۔ کسے براویر نو فرسٹ ٹائمر اینڈ سیکنڈ ٹائمر صاف ستھرا جانور بغیر فال ٹائپ تو چاہیے تو با اعتماد اور بھروسے نال پرچیز کر سکتا ہے۔ موجودہ پتہ ڈبونگا حیات، تحصیل و ضلع پاک پتن شریف، موبائل نمبر ساڈا 0300 87 54 743، واٹس ایپ نمبر یہی ہے جی، لوکل نمبر یہی ہے۔ ماشاءاللہ چولستانی فریزین جو ہی لگائی فوری طور پر رابطہ ہوا سارے بھائی سید فاروق حسین صاحب جی، ضلع اکاڑا رابطہ ہوا، اور 380,000 روپے ڈیمانڈ سی، جو کہ تھوڑا بہت پیار محبت ہوا ہے، جو کہ ہوندا ہے کر کے کنسیشن کر کے سید فاروق حسین صاحب نے سارے کو پرچیز کر لے جا رہی ضلع اکاڑا۔ اللہ تعالیٰ بھائی نصیب کرے، گڈی نمبر ایک ایک چیز کرو کلیئر تے کرو لوڑی، لے چلو جی۔ اللہ تعالیٰ سید فاروق حسین صاحب دے نصیب کرے جنہیں ویڈیو دیکھی اور فوری طور کے سارے کو چل کے آئے اور انہاں لوڑی کیتی۔ دوستو ویڈیو پسند آئے لائک شیئر معاشرت کمنٹ لازمی کرنا ہے، اگر کسی برا نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیتا لازمی کر لو تاکہ ساری ہر آنے والی ویڈیو میرے برا بھی دیکھ سکیں۔ لے چلو جی، جو ہی لگائی فوری سید صاحب نے رابطہ کیتا اور سارے کو چل کے آئے، فوری پرچیز کر لی، تقریباً ایک گھنٹہ بھی نہیں ہویا چلی نو، فوری پرچیز کر لی۔ اے ہے گارنٹی والا چینل، اے ہے بھروسے والا چینل، اعتماد والا چینل۔ ساڑے ملازم انہوں نے خوش کیتا ہے، ہاں بھائی راضی ہیں، خوش ہیں، چلو دعا دیویں دونوں نے خوش کیتا ہے۔ پچھ چلا وسیم اسٹور وکھائیے، گڈی نمبر ایک ایک چیز کریے کلیئر، لے چلو جی کرو لوڈ۔ اللہ تعالیٰ مالکان نصیب کرے، چیک کرنا چولستانی اور فریزر بریڈ ایور، میرے کو بھائی بریڈا ملن گیا تحفے ملن گے، اے چیک کرنا ہے شاہ زور ضلع اکاڑا جا رہی ہے ٹور پہ بچھو، لو جی گائے ہو گئی لوڑ، اے بھائی جی ساڈے کو ماشاء اللہ چل کے آئے ہیں۔ چلو جی سر جی خوش ہو راضی ہو، چلو اللہ دس لے چلو جی، لو جی اللہ حافظ۔